बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, लद्दाख में चीन के हाथों पिटने के बाद भारतीय फौज के लिए एक और महाज तैयार। चीन ने भारतीय फौज को कारगिल और सियाचिन के पहाड़ों पर जिंदा गाड़ने का फैसला कर लिया। भारतीय फौज के ज़हनों पर शदीद खौफ तारी हो गया, जबकि चीन ने भारत से पाकिस्तान का 20 साल पुराना बदला लेने की ठान ली। भारतीय जर्नैलों ने हुकूमत को खुफिया खत लिखकर चीन के साथ जंग लड़ने से माजरत कर ली। भारतीय राफेल के मुकाबले में चीन का खतरनाक जंगी तैयारा फिजा में बुलंद। तारीख ने एक मरतबा फिर अपने आप को डरा दिया। भारत बुरी तरह चीन के साइबर हमलों की जद में आ गया और मोदी सरकार ने दोस्त ममालिक से मदद की भीख मांग ली। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि कारगिल में जंग लड़ने वाले भारतीय जर्नैल ने कारगिल पर चीन के कौन से खुफिया मंसूबों से पर्दाफाश किया है, जिसके बाद भारतीय फौज थर थर कांप रही है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, चीन ने भारत की बरसों पुरानी शिकस्त की याद ताज़ा करने का फैसला कर लिया। सियाचिन ग्लेशियर और कारगिल की बर्फीली पहाड़ियां एक बार फिर से मैदान जंग बनेंगी। चीन ने लद्दाख के बाद भारतीय फौज को कारगिल और सियाचिन पर जकड़ने का ऐलान कर दिया। पाकिस्तान पर नाकामी के इल्जामात लगाने वाली भारतीय फौज में हलचल मच गई। चीनी फौज का कारगिल पर गश्त शुरू हो गया। लद्दाख में चीनी फौज पर फतह हासिल करने के दावे करने वाला मोदी एक और बड़ी परेशानी में मुब्तला। नरेंद्र मोदी ने एक मरतबा फिर अपने जवानों को मौत के मुंह में धकेल दिया। भारतीय फौज एक मरतबा फिर से चीन के हाथों बदतरीन शिकस्त को तैयार। चीन ने तारीखी मैदान जंग का इनकाद करके भारत में कोहराम मचा दिया और लद्दाख में भारतीय फौज कम करते ही चीन ने कारगिल में जंगी सामान भी पहुंचा दिया। दोस्तों, भारत के खिलाफ चीन का खुफिया हमला करने का प्लान मंजरे आम पर आ गया। सारे भारत में सफ़े मातम बिछ गई। चीन ने भारतीय फौज को चारों शाने चित करने का फैसला किया है और भारतीय राफेल भी मैदान में आए तो वापस नहीं जाएंगे। चीन ने कारगिल पर भारी बैंकर्स की तामीर शुरू कर दी। चीन ने पाकिस्तान का 20 साल पुराना बदला लेने का फैसला कर लिया और चीन का भारत को गर्दन से दबोचने का ये प्लान भारतीय जर्नैल खुद ही कारगिल की नाकामी की कहानियां सुनाने लगे। पाकिस्तान ने भारतीय फौज को तारीख का बदतरीन सरेंडर करने पर मजबूर किया था। भारतीय फौज को फिर से कारगिल में मारे गए 350 फौजी याद आने लगे। चीन की एक ही भारी ज़रब ने भारत को शिकस्त तस्लीम करने पर मजबूर कर दिया है। लद्दाख में दस्तबरदारी के बाद चीन का मोदी को सबक सिखाने का ये फैसला। चीन ने माशी जंग के बाद भारत पर साइबर हमला भी कर दिया और भारत का खुफिया तरीन डेटा चीन के कब्जे में आ गया। भारत हर जानिब से खाली हाथ चीन की मिन्नतें करने पर मजबूर है और वीडियो में आगे चलकर आपको ये भी बताएंगे कि कारगिल में जंग लड़ने वाले भारतीय जर्नैल बख्शी ने कारगिल पर चीन के कौन से खुफिया मंसूबे को बेनकाब कर दिया। क्या चीन पाकिस्तान की अधूरी जंग को मुकम्मल करने जा रहा है? भारत के पास बचने के लिए कौन सा रास्ता बचा है? दोस्तों, भारतीय फौज को एक मरतबा फिर से सियाचिन पर जंग का खतरा नजर आने लगा, लेकिन इस मरतबा भारत के मद्दे मुकाबिल कौन होगा? भारतीय फौज पर खौफ की लहर छा गई है। लद्दाख में मुतअद्दिद मरतबा मुज़ाकरात की कोशिश नाकाम होने के बाद चीन ने भारत के खिलाफ एक और तारीखी महाज खोलने का फैसला कर लिया। चीनी फौज ने लद्दाख के बाद कारगिल पर भारतीय फौज को लिताड़ने का ये प्लान बनाया है और लद्दाख के मकाम पर चीन के हाथों शिकस्त खाने के बाद चीन ने कारगिल की याद को ताज़ा करने का फैसला कर लिया है। भारतीय दिफाई माहिरीन की जानिब से इस बात का इंदिया जारी किया गया है कि लद्दाख में तनाज़े का एक ही हल है कि भारतीय जर्नैल इस सरजमीन से दस्तबरदारी का ऐलान कर दें। भारत की जानिब से
سے سردیوں کے دوران لائن آف ایکچوئل کنٹرول کے ساتھ رہنے کی تیاری شروع کر دی گئی ہے، اور دوسری طرف نئی دلی کو چین کی جانب سے مزید سرکشی اور 1984 میں ہندوستان اور پاکستان کے مابین پائے جانے والے سیاچین تنازع کے دوبارہ سر اٹھانے کا خدشہ ہے۔ ہندوستان ٹائمز نے بھارتی سرکاری عہدیداروں کا حوالہ دیتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ ہندوستانی فوج نے امریکہ، روس اور یورپ کے سفارت خانوں میں تعینات اپنے سفارتی اتاشیوں سے گرم کپڑوں اور برفانی خیمے اور سارا سامان دریافت کر لیا ہے۔ 1984 میں سیاچین میں آپریشن کے دوران ہندوستانی فوج نے یورپ میں آرکٹک گیئر فراہم کرنے والوں پر گہری نظر رکھی، جس کی وجہ سے یہ پتہ چلا کہ پاکستانیوں نے برطانیہ سے 150 سیٹ منگوائے تھے۔ ہندوستان نے آرکٹک گیئر بھی حاصل کر لیا اور سیاچین گلیشیئر پر مکمل کنٹرول حاصل کرنے کے لیے ایک مکمل آپریشن بھی شروع کر دیا ہے۔ ایچ ٹی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ واضح رہے کہ اگر چینی حکومت کی جانب سے کوئی بھی حملہ کیا جائے گا اور بھارت کو اس کا دفاع کرنے کے لیے فوری طور پر ممکنہ اقدامات کرنے کی ضرورت پڑی، تو بھارتی فوجی کمانڈر اس حوالے سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پی ایل ایچ کی جارحیت پر ہم چینیوں پر اعتماد نہیں کرتے۔ خدشہ ہے کہ 2021 میں موسم گرما آتے ہی وہ پینگ کونگ سو کے شمال میں دوبارہ واپس آ جائیں گے۔ بیان میں ان کا مزید یہ کہنا تھا کہ اگرچہ چینی فوج فی الحال اپنے گشت میں کمی کر چکی ہے، لیکن موسم تبدیل ہوتے ہی وہ اس علاقے پر دوبارہ قبضہ کرے گی اور اس کی شدت پچھلے تمام ادوار سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ لداخ کی سخت اور خشک آب و ہوا کے ساتھ عام علاقوں میں گشت کے مقامات 15، 16 یا 17 نمبر چوٹی ہیں، جہاں پر زیادہ برف کی توقع نہیں کی جا سکتی، لیکن چملا میں جو 17,000 فٹ سے زیادہ کا رقبہ ہے، برف سے ڈھکا ہونے کی وجہ سے یہاں پر دونوں ممالک کی افواج گشت کرنے سے قاصر ہیں۔ دوستو، بھارتی فوج کے ریٹائرڈ جنرل بخشی نے بھارتی صحافیوں سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ ابھی تک بھارت چین اور پاکستان کی حکمت عملی کو جاننے سے قاصر ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ سیاچین کے مسئلے سے لے کر اب تک چین بھارت کے خلاف جا رہا ہے۔ کارگل جنگ کے ہیرو مانے جانے والے اس جنرل نے بتایا کہ چینیوں پر کبھی بھی اعتبار نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ان کے پاس عالمی اسٹریٹجک ڈیزائن کردہ پلان موجود ہے اور کسی بھی وقت وہ پاکستان اور اپنے مفادات کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ بھارت کی غلط پالیسیوں نے چین جیسے شراکت دار کو اس سے الگ کر دیا ہے اور چین ہمیشہ کی طرح ایک بار پھر پاکستان کے ساتھ اپنے اسٹریٹجک طاقت کو بڑھا رہا ہے۔ اس پر چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ بھارتی فوج کسی بھی اضافی جارحیت کا آغاز کر کے اپنی فوج کو دعوت دے گی۔ انہوں نے بتایا کہ ایل او سی کے ساتھ ساتھ چین نے بھارت کے ساتھ سائبر جنگ مسلط کی، جو کہ بھارت کی کمزوری ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی سرکار نے بھی ڈبل گیم کا آغاز کر کے چین کی سوئی ہوئی طاقت کو جگایا ہے اور اب وہ ساری دنیا کے سامنے چین کو ہی غلط ثابت کرنے کی کوشش میں ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نریندر مودی نے ہندوتوا ایجنڈے پر عمل کرتے ہوئے پاکستان اور اس کے اتحادی ملک چین کے خلاف محاذ کھول کر بڑی کوتاہی کی ہے، جس کا خمیازہ ان کو لداخ میں بھگتنا پڑے گا۔ وانگ چو نے کہا کہ کارگل جنگ کے دوران شوربت لا پاس میں تاریخی شکست کا سامنا کرنا پڑا، لیکن بدقسمتی سے اس معاملے کو بھی سیاست کی نظر کر دیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ کارگل جنگ میں بھارت کو خاص شکست کا سامنا ہوا تھا اور بھارت نے تب بھی معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستانی فوج کو چوٹیوں پر بھیجا اور سیاچین پر قبضے کی کوشش کی۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان اور چین جیسی عظیم طاقتیں تعطل پسند نہیں ہیں۔ آثار بتا رہے ہیں کہ چین اپنے اہداف کے اصول کی جانب صحیح سمت میں گامزن ہے۔ آگے چل کر کیا واقعی ہی لداخ کے بعد سیاچین پر چڑھائی کے مطلوبہ مقاصد حاصل کر پائے گا، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ تاہم موجودہ حالات میں اب بھارت کی سبھی سرحدیں غیر محفوظ ہو چکی ہیں اور سیاچین پر موجود بھارتی فوج خطرے سے خالی نہیں ہے۔ سکم سے لے کر ہماچل پردیش، اتراکھنڈ، اتر پردیش، لداخ اور کارگل تک چین کے ساتھ ملنے والی سرحد کے علاوہ دوسرے حصے اور جموں کشمیر میں پاکستان کے ساتھ لگنے والی سرحد کشیدہ بن چکی ہے، جو کوئی اچھی یا اطمینان بخش صورتحال قرار نہیں دی جا سکتی۔ دفاعی اعتبار سے بھی چین، پاکستان اور نئی دلی کا کوئی موازنہ نہیں ہے۔ ذرا سی غلطی بھی بھارت کی سالمیت کو ملیہ میٹ کر سکتی ہے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔